أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھنے والوں کو آپ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرنے والوں سے محبت رکھتے ہوئے ہرگز نہ پائیں گے گو وہ ان کے باپ یا ان کے بیٹے یا ان کے بھائی یا ان کے کنبے کے عزیز ہی کیوں نہ ہوں یہی لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے ایمان کو لکھ دیا ہے اور جن کی تائید اپنی روح سے کی ہے اور جنہیں ان جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں جہاں یہ ہمیشہ رہیں گے اللہ ان سے راضی ہے اور یہ اللہ سے خوش ہے یہ خدائی لشکر ہے آگاہ رہو بے شک اللہ کے گروہ والے ہی کامیاب لوگ ہیں الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد معزز علماء کرام سامعین عزام آج کی اس مجلس کا باضابطہ آغاز کرنے کے لیے میں مرکز توحید الجالیات حی البشر کے دائی بھائی شیخ ابو طاہر ریاضی کو دعوت دوں گا کہ آپ مائک پر تشریف لائیں اور قرآن مجید کی چند آیتوں کے ذریعہ اس بابرکت مجلس کا آغاز کریں ابو طاہر ریاضی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم اب اس تلاوت مبارکہ کے بعد میں مناسب سمجھوں گا کہ مرکز توحید الجالیات کے ایک اہم ذمہ دار جو کہ دعوتی اور تبلیغی امور کے ذمہ دار ہیں شیخ ابو زیاد میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے ترحیبی کلمات سے ہم سامعین کو نوازیں فالآن مع کلمہ ترحیبیہ للشيخ أبو زياد مسؤول دعوة المسلمين في مركز توحيد الجاليات حي البشر فليتفضل مشكورا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة على النبي المصطفى
نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، حييكم أيها الأخوة، تحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة، باسم مركز توعية جاليات البشر، نحيي ونرحب بفضيلة الشيخ سيد معراج رباني، ونشكره على تشريفه لنا في هذا المكان المبارك واقتطاعه جزء من وقته الثمين. فنسأل الله عز وجل أن يبارك خطواته وأن يجعل ذلك في ميزان حسناته. كما نرحب بكم أنتم أيها الإخوة، ونعتذر إليكم عن ضيق المكان، حيث أنه لم يتيسر لنا مكان أوسع من هذا، فنرجو أن تقضوا وقتا ممتعا مع فضيلة الشيخ سيد معراج رباني في محاضرة بعنوان سيرة عثمان بن عفان رضي الله عنه. الله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد. جزا الله فضيلة الأخ أبو زياد أحسن الجزاء على هذه الكلمات الطيبة. یہ تھے ہمارے بھائی دعوتی اور تبلیغی امور کے ذمہ دار ابو زیاد الحربی، جو ہمارے آج کے خطیب محترم کا شکریہ ادا کر رہے تھے، اور آپ حضرات سے یہ معذرت کر رہے تھے کہ یہ جگہ، یہ چھوٹا سا حال جو شاید سامعین کے لیے تنگ ہو جائے، آپ نے یہ اعتذار پیش کیا کہ ہمیں افسوس ہے جگہ تنگ ہے، لیکن اس کے باوجود آپ حضرات سے یہ امید ہے کہ آپ اطمینان اور سکون کے ساتھ بیٹھ کر کے شیخ محترم کا محاضرہ آپ سنیں گے اور اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے. اب اس کے بعد ہمارے شیخ کی ایک فرمائش ہے کہ چند اشعار میں آپ کے سامنے پیش کروں. ویسے میری خواہش تو نہیں تھی، لیکن شیخ کے حکم کی تعمیل ضروری ہے، اس لیے میں چند مصرعے پیش کر کے پروگرام کا باضابطہ آغاز کروں گا. لغزش نہ آئے اے خدا، پائے ثبات میں. لغزش نہ آئے اے خدا، پائے ثبات میں. دشمن ہر سمت ہے، اب میری گھات میں. دشمن ہر ایک سمت ہے، اب میری گھات میں. تو میرے دل کو ذوق عبادات بخش دے، دن میں صیام اور تہجد ہو رات میں. دن میں صیام اور تہجد ہو رات میں. گم کردہ راہ کو تو ہدایت کرے نصیب، گم کردہ راہ کو تو ہدایت کرے نصیب. جو لطف پا رہے ابھی منکرات میں، جو لطف پا رہے ہیں ابھی منکرات میں. اور منزل سے دور جس کو بھٹکنا پسند ہو، منزل سے دور جس کو بھٹکنا پسند ہو،
پسند ہو پیدا کرے وہ نقص خدا کی صفات میں پیدا کرے وہ نقص خدا کی صفات میں توحید کی مٹھاس ہر ایک دل کو بخش دے توحید کی مٹھاس ہر ایک دل کو بخش دے بدعت کی جڑ کو کاٹ دے تو شش جہات میں بدعت کی جڑ کو کاٹ دے تو شش جہات میں اجمل اٹھاؤ دستے دعا اس کے سامنے اجمل اٹھاؤ دستے دعا اس کے سامنے مشکل کشا وہی ہے فقط مشکلات میں معزز سامعین کرام اللہ رب العزت کا بے حد شکر اور اس کا احسان ہے کہ اس نے مرکز دعوت الجالیات حی البشر کے ذمہ داروں اور یہاں کے دعات کو اس طرح کی دینی اور اصلاحی مجلس منعقد کرنے کی توفیق بخشی. آج بتاریخ 29 جماعت الاخرہ مطابق 17 ستمبر 2001 عیسوی کو جو یہ دینی مجلس رچائی گئی ہے اس کے خطیب اور مقرر کون ہے یہ بات ہمارے اور آپ کے اوپر مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے. جی ہاں, آج کی اس مجلس کو وہی بیلوس خطیب رونق بخشے گا جس کی آواز کی گھنگرج باطل کے ایوانوں میں زلزلے پیدا کر چکی ہے, جس کی آواز کی بازگشت مملکت سعودی عرب سے لے کر ہمالیہ کی چوٹیوں تک اور پھر مغرب میں برطانیہ اور لندن کی فصیلوں تک سنائی دے رہی ہے. آج وہی بیلوس مقرر ایک بار پھر ہمارے اور آپ کے درمیان ہے. اس شخصیت کی کا تعارف کروانا یہ میرے خیال سے بیجا ہوگا, اس لیے کہ اب شیخ محترم کی شخصیت محتاج تعارف نہیں رہی. چپا چپا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے, جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے. شیخ محترم کی شخصیت اردو داں حضرات کے درمیان اب پوشیدہ نہیں رہی. آپ کے سامنے شیخ محترم موجود ہیں, آپ اپنے ذہن و دماغ کو آپ کے حوالے کریں اور آج کی اس مجلس کا جو موضوع ہے وہ بھی بڑا حساس اور رقت آمیز ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ آج کی مجلس کا موضوع ہے سیرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہی خلیفہ راشد, وہی خلیفہ ثالث جس کے حوالے عقد میں نبی کی ایک نہیں دو دو بیٹیاں آئیں اور جس کا حلم اور اس کی بردباری مشہور ہے. میں زیادہ کچھ نہ کہہ کر کے, اس موضوع کی وضاحت نہ کر کے میں شیخ کے حوالے کرتا ہوں, صرف اتنا کہتے ہوئے کہ لا پھر ایک بار وہی باد و جام ساقی ہاتھ آ جائے میرا, ہاتھ آ جائے مجھے میرا مقام ساقی. 300 سال سے ہیں ہند کے میخانے بند, اب مناسب ہے تیرا فیض ہو عام ساقی. شیر مردوں سے ہوا بیشے تحقیق تہی, رہ گئے صوفی وہ ملا کے غلام ساقی. عشق کی تیغ جگر دار اڑا لی کس نے, علم کے ہاتھ میں خالی ہے نیام ساقی. سینہ روشن ہو تو ہے سوزے سخن عین حیات, ہو نہ روشن تو سخن مرگے دمام ساقی. تو میری رات کو مہتاب سے محروم نہ رکھ, تیرے پیمانے میں ہے ماہ تمام ساقی. سید شیخ معراج ربانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ
نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال تعالى في مقام آخر لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يؤادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تیرے سینے میں ہے پوشیدہ راز زندگی کہہ دے تیرے سینے میں ہے پوشیدہ راز زندگی کہہ دے مسلمہ سے حدیث سوز و ساز زندگی کہہ دے تیرے سینے میں ہے پوشیدہ راز زندگی کہہ دے مسلمہ سے حدیث سوز و ساز زندگی کہہ دے خدائے لم یزل کا دست قدرت تو زباں تو ہے خدائے لم یزل کا دست قدرت تو زباں تو ہے یقین پیدا کرے غافل کہ مغلوب گماں تو ہے یقین پیدا کرے غافل کہ مغلوب گماں تو ہے سبق پڑھ سبق پھر پڑھ صداقت کا عدالت کا شجاعت کا سبق پھر پڑھ صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا برادران اسلام نوجوان دوستو بزرگوں اور بھائیو آج بتاریخ 29 جماعت ثانی 1422 ہجری مطابق 17 ستمبر سن 2000 عیسوی کو مکتب تعیت الجالیات حیل بش منطقہ قسیم کی طرف سے یہ جو عظیم الشان اجلاس اس ہال میں منعقد کیا گیا ہے اس اجتماع میں اس جلسے میں اس مجلس میں جس موضوع پر مجھے خطاب کا شرف حاصل ہو رہا ہے وہ آپ حضرات کو علم ہے کہ وہ خطاب ہے سیرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میں قبل ازیں کہ اپنے موضوع کی وضاحت کروں اپنے موضوع پر لب کشائی کروں میں تہے دل سے اللہ کے شکر اور اس کے احسان کے بعد بے حد ممنون و مشکور ہوں اس مکتب تعیت الجالیات کے مدیر اراکین متعاونین اور یہاں کے دعات بالخصوص اپنے فاضل دوست برادر بھائی فضیلت الشیخ محمد مصطفیٰ اجمل مدنی حفظہ اللہ کا کہ جنہوں نے مجھ ناچیز کو یہ موقع دیا کہ میں آج آپ حضرات کے سامنے سیرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موضوع پر کچھ لب کشائی کر سکوں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے اور پاک پروردگار ہم سب کو جتنا ہم کہیں اور سنیں اس سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. قرآن کریم کی جن آیات کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا ہے سب سے پہلے ان آیات کا ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں. اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے اور جب تم مرو تو اس حالت میں مرو کہ تم مسلمان ہو اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہو. دوسری آیت کریمہ میں اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا کہ اور اللہ تعالیٰ پر
اور قیامت کے دن پر ایمان رکھنے والوں کو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرنے والوں سے محبت رکھتے ہوئے ہرگز نہ پائیں گے۔ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں، ان لوگوں سے وہ لوگ ہرگز محبت نہیں رکھتے جو لوگ اللہ اور اس کے رسول اور یوم آخرت پر ایمان اور یقین رکھتے ہیں، بھلے وہ ان کے باپ ہی کیوں نہ ہوں، بھلے وہ ان کے بھائی ہی کیوں نہ ہوں، بھلے وہ ان کے بیٹے یا اپنے بھتیجے کیوں نہ ہوں، خاندان یا کنبہ یا قبیلے کے عزیز اور اقارب ہی کیوں نہ ہوں، یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کو لکھ دیا ہے اور جن کی تائید اپنی روح سے کی ہے، اور جنہیں ان جنتیوں میں شامل کر ان جنتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ شامل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے خوش ہیں۔ یہ اللہ کے لشکر ہیں، اللہ کا لشکر ہی یقیناً کامیاب اور غالب ہونے والا ہے۔ میرے عزیز، میرے دوست اور میرے بھائیو، آج ہم اور آپ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ جمیل سننے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہ کون سی ذات بابرکت ہے، یہ کون سی پاک باز ہستی ہے؟ اے کاش آپ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کا مطالعہ کرتے۔ آج حالات تو یہ ہیں کہ گھروں میں ہماری مائیں جب اپنے بچوں کو لوریاں سناتی ہیں تو انہیں اپنے سلف کے کارنامے نہیں، انہیں اسلام کے ان سپوت بیٹوں کی داستانیں نہیں، بلکہ انہیں بھوت اور پریت سے ڈراتی ہیں، انہیں ڈاکو اور چور کے حوالے دیتی ہیں، جھوٹے گڑھے ہوئے قصے انہیں سناتی ہیں، اور ہمارے نوجوان جن کی یہ ذمہ داری تھی کہ وہ قرآن کا مطالعہ کرتے، احادیث شریفہ کے اندر ان مقدس ہستیوں کی سیرتوں کو دیکھتے جن مقدس ہستیوں پر اللہ عز و جل نے اپنے احکام کا تجربہ فرمایا تھا، انوار رسالت کی کرنے جن کے سینوں کو منور و مجلہ کر چکی تھی، بجائے اس کے کہ ان مقدس مجاہدین اور صحابہ کے واقعات جو تاریخ اور سیرت کے سنہرے پنوں پر مرقوم ہیں، لکھی ہوئی ہیں، ان کا مطالعہ کرتے، آج یہ نوجوان اپنے فارغ اوقات میں گندے اور جھوٹے قصے اور کہانیوں پہ مبنی لٹریچر اور ڈائجسٹ اور فلمی پرچے اور اسی طرح سے ناٹک اور نہ جانے کیا کیا چیزیں وہ مطالعہ کرتے ہیں، وہ افسانے اور وہ کہانیاں پڑھتے ہیں جو ڈرامائی طور پر، جن کے اندر سسپنس ایڈونچر ہو، جس کے اندر فحاشیاں اور بے حیائیاں ہوں، اور دشمنان اسلام نے ان کے لیے وہ چربے مہیا کیے کہ آج یہ مسلمان نوجوان جس کا کام یہ تھا کہ وہ دنیا کے اندر دعوت کا پرچم لے کر کے کونے کونے میں صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے توحید و سنت کے جھنڈے لہراتے ہوئے دنیا کی امامت کے فرائض ادا کرتے ہوئے وہ لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف دعوت دیتا، افسوس آج یہ نوجوان محکومی اور غلامی کی زنجیروں میں جکڑ کر اپنے آپ کو آزاد سمجھ رہا ہے اور اپنے آپ کو یہ تصور کر رہا ہے کہ ہم ہی سب سے بڑے دنیا کے مہذب اور سب سے بڑے دنیا کے طاقتور ہیں، انہیں اپنے اسلام اور اپنے مسلمانیت پر غرور ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اسلام سے بہت ہی دور ہیں۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، جو قومیں تاریخ سے اپنا منہ موڑ لیتی ہیں، جو قومیں اپنے اسلاف کے واقعات کو بھلا دیتی ہیں، جو قومیں اپنے بزرگوں کی بہادریوں اور ان کی شجاعتوں کو اپنے ذہن و دماغ سے مٹا دیتی ہیں اور اپنے سیرت و کردار سے اسے غلط ثابت کرتی ہیں، وہ قومیں اس دنیا کے اندر جی نہیں سکتی، وہ قومیں اس دنیا سے مٹا دی جاتی ہیں، ان کا وجود ختم کر دیا جاتا ہے، اور وہ قومیں آج جن کو
اس دنیا میں امامت کے لیے پیدا کیا گیا تھا، قیادت کے لیے پیدا کیا گیا تھا. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، جن کا فریضہ یہ تھا کہ وہ دنیا کے اندر بھلائیوں کے جھنڈے گاڑیں اور برائیاں، جن جن چیزوں پر برائیاں سخت ہیں، جن جن چیزوں کے اوپر منکرات کی مہریں لگی ہوئی ہیں، ان چیزوں کو دنیا سے نیست و نابود کریں. افسوس، آج وہی قوم منکرات کے جھنڈے گاڑتے ہوئے توحید و سنت کے جھنڈوں کو سرنگو کر رہی ہے. آج وہی قومیں توحید و سنت سے بلبلا رہی ہیں، وہی قومیں توحید و سنت کے نعروں کو سن کر ان کی چھاتیاں پھٹنے لگی ہیں، وہی قومیں توحید و سنت کی باتوں کو سن کر چیما جبی ہوتی ہیں. افسوس اسی بات کا ہے، آج انہیں ان کے سامنے دو لوگوں نے گمراہیت کے جال ڈالے ہوئے ہیں. ایک تو دنیا پرست، مادہ پرست، جو اسلام سے دور ہیں، انہوں نے اس قوم کو رنڈیوں اور طوائفوں اور کھنجڑے اور خسروں کے قصے اور کہانیاں، ان کی فلمیں اور ان کے واقعات اور ان کے کردار اور کیریکٹر کو دنیا کے اندر لا کر کے کھیپ در کھیپ ان کے ذہن و دماغوں پر، ان کے گھروں پر، ان کے گھروں کے اندر اندر لا کر کے بٹھا دیا ہے. یہ ایک قوم تو وہ ہے، اور دوسرے ان لوگوں نے ہم مسلمانوں کا بیڑا غرق کیا ہے جو ایمان اور اسلام کا نام لے کر، قرآن اور سنت کا نام لے کر جھوٹے اور مکار اور اسلام کے دشمن، ان کے چہروں پر ولایت کا غازہ مل کر، ان کے سروں پر ولایت کا تاج رکھ کر کے، ان کے کرامات کے نام پر جھوٹے اور گندے واویلے قسم کی باتیں، جن کا اسلام سے کوئی رشتہ اور تعلق نہیں ہے، ان نوجوانوں کو ان کی کرامتیں سنا سنا کر ان کے ہاتھوں پر ضمیر فروشی کا درس دے رہی ہیں، ان کا غلام بنا رہی ہیں، ان کے پیالے بنا پلا پلا کر کے، ان سے بیعتوں کے نام پر اور ان سے شجروں کے نام پر، ولایت کے نام پر ان کو گمراہ کر رہی ہیں، اور ان کے ایمان و عقیدے کے اوپر انہوں نے ڈاکہ ڈالا ہوا ہے. مسلمانوں، پلٹو اپنے ماضی کی طرف، دیکھو تمہارے اسلاف کون تھے، توبہ کرو ان تمام سب بکواس اور ان تمام سب خزابلات اور ان تمام سب خرافات کی چیزوں سے، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کے اوپر لبیک کہتے ہوئے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی سیرت کو اپنے اوپر نافذ کرو، ان کے جیسے عادات اور اطوار کو اپناؤ. قرآن کریم کے اولین مخاطبین جو تھے وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین تھے، جن کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے احکامات کو، اپنے فرمودات کو نافذ فرمایا. تو اللہ اکبر، تاریخ نے دیکھا کہ وہ قومیں جو کبھی شراب کی رسیاں تھیں، وہ قومیں جن کی گٹھیوں کے اندر شراب پڑی ہوئی تھی، جب مدینے کے اندر شراب کی حرمت کا اعلان ہوتا ہے، منادی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کرتا ہے کہ اے مدینے کے مسلمانوں، تمہارے اوپر شراب حرام کر دی گئی ہے. اللہ کا فرمان آیا ہوا ہے کہ اب کوئی شراب مسلمان اپنے ہونٹوں سے نہ لگائے، نجام و صبح کے ساغر اڑے لے، بلکہ ان تمام سب چیزوں سے توبہ کرو. اللہ اکبر، تاریخ بتلاتی ہے ہم کو، سیرت بتلاتی ہے ہم کو کہ اس طرح سے جن کے ہونٹوں سے شرابوں کے جام لگے ہوئے تھے، جن کے ہاتھ سراہیوں پر تھے، اس طرح سے وہ جھاڑ کر کے کھڑے ہو گئے اور شراب کے اس طرح سے جام لٹھائے گئے اور اس طرح سے مٹکے پھوڑے گئے کہ مدینے کی گلیوں میں ایسا لگ رہا تھا جیسے برسات کی نہریں بہ رہی ہیں. یہ عالم تھا اللہ عز و جل کے فرمودات کے اوپر عمل کرنے کا. یہ وہ لوگ تھے جنہیں اللہ عز و جل نے سنوارا تھا، جنہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے سجایا تھا اپنے احکام اور اپنی تعلیمات سے، جن کے قلب و دماغ کو منور و مجلہ کیا تھا نبوت کے صدق اور عدالت کے ثبوت کے لیے. انہی معظم اور معزز شخصیتوں کو اللہ عز و جل نے قرآن کریم میں پیش کیا ہے اور دنیا والوں کے سامنے پیش کیا ہے کہ اے دنیا کے وہ لوگوں، میرے نبی کی نبوت کا انکار کرنے والوں، میرے نبی کی صداقت کے اوپر انگلی اٹھانے والوں، میرے نبی کی رسالت کے اوپر چیبا جبی ہونے والوں، سنو، تم نبوت کی شان کیا پوچھتے ہو؟ میرے نبی کی عظمتوں کے بارے میں تمہیں اگر شک و شبہ ہے تو نبی تو نبی ہے، محمد الرسول اللہ. والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا. ارے نبی تو نبی ہے، نبی کے صحابہ کو دیکھو، نبی کے ہم نشین کو دیکھو. اس لیے کہ دوست کو پہچانو تو دوست کی صحبتوں سے پہچانا جاتا ہے. اگر کسی دوست کے بارے میں معلومات کرنی ہے تو اس کے دوست کو دیکھو کہ وہ کیسا ہے، اگر وہ اچھا ہے، اگر وہ نیک ہے تو نیک اور اچھے لوگوں کی صحبتوں میں بیٹھے گا، اس کے ارد گرد رہنے والے صالحین ہوں گے، پرہیز